ذکر کر لوں گا اس کا. بجلی کی بھی قلت اس وقت میں, جب کہتے ہیں کہ یہ بڑے لاک ڈاؤن کیے ہیں, اسمارٹ قسم کے لاک ڈاؤن کیے ہیں, اور لاہور تو تقریباً پورا بند ہے اسمارٹ لاک ڈاؤن میں, تب بجلی کی کمی کیوں ہوئی ہے آپ کو کہ آپ بجلی نہیں پہنچا سک رہے, فرنس آئل نہیں پہنچا سکتے, بجلی کی تیل کی قیمتوں نے نوز ڈائیو کی لیکن آپ لوگوں کو تیل نہیں دے سک رہے. میں سخت مذمت کرتا ہوں اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے. اس وقت ہمارے پاس, اور سارے لوگوں نے اس پہ بات کی ہے تو مجھے, میرا خیال ہے مجھے سبق کرنا چاہیے, میں نے اپنی بجٹ سپیچ پہ بھی ذکر کیا تھا. انفارچونیٹلی بجٹ سپیچ سننا مناسب نہیں سمجھا لوگوں نے, میں شکر گزار ہوں. ہم نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا, میں نے اپنے لوگوں سے کہا تھا, اپنے ممبر سے ہم سب نے ملے تھے, میں کہا تھا نہیں جی اپوزیشن کو یہ موقع ہوتا ہے بولنے کا, اور میرا خیال ہے اس سال بھی 87 کے قریب ممبرز جہاں تک مجھے پتا ہے بول چکے ہیں. ایون دس پینڈیمک سچویشن دی پروونشل اسمبلی آف سندھ ہیز کنٹینیوڈ. میرے پاس نارملی میں فگرز دے کے رکھتا ہوں لیکن آئی ڈڈ ناٹ ہیو ٹائم, آئی واز بزی, کہ باقی اسمبلیز میں کتنے لوگوں نے بات کی ہے ابھی تک. میرا خیال ہے کہ آپ کی کسٹوڈین شپ میں, آپ کی اسپیکر شپ میں ایک بار پھر سندھ اسمبلی نے ریکارڈ قائم کیا ہوگا, اور اوپنلی سب کو بات کرنے کی, لیڈر آف دی اپوزیشن نے, میں نے کل بھی یہ بات کہی تھی, مجھے یہ کہا گیا تھا, شاید غلط بتایا گیا, آلموسٹ 85 ممبرز ہیو سپوکن, 87 سر ناؤ, بس وین آئی اسپیک 86, لیڈر آف دی اپوزیشن ناؤ, یس 87, آئی ایم دی 87th ممبر اسپیکنگ سر, لیڈر آف دی اپوزیشن, مجھے جو کہا گیا تھا شاید مجھے غلط بتایا گیا, اور میں چیف منسٹر پوچھوں گا کہ مجھے غلط باتیں کیوں بتا دیا. لیکن ایک گھنٹہ لیڈر آف دی اپوزیشن بولیں گے, انہوں نے کہا نہیں میں ڈھائی گھنٹے بولوں گا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی بولے بولے, وہ اچھی بات ہے, میں تو سن لیں, بڑی باتیں کی, کچھ چیزوں پہ مجھے اعتراض بھی, اور میں اس کا ذکر کروں گا, میرا خیال ہے نامناسب, اگر میں تھوڑی سی نامناسب بات کر رہا ہوں, اس کو برداشت کرنے کی طاقت ہوتی ہے, پھر میں یہ کہتا ہوں.